अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अली फ़ारूक और रज़वान चौधरी हाजिर हैं। जैसा कि आपके इल्म में है कि जेनेवा कॉन्फ्रेंस होगी, डोनर कॉन्फ्रेंस, जिसका बड़ा कामयाबी से इनेकाद किया गया और यही कहा जा रहा है कि पाकिस्तान को अरबों डॉलर के पैसे इमदाद मिलने का इम्कान है इस हवाले से, और जो सैलाब ज़दगान के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होगा, और जो इस टाइम मुल्क की माशी बदतरीन सूरत हाल बनी हुई है उसमें भी ये काफ़ी बेहतरी आएगी। इसमें जो इक़्तिसादी माहिरीन कह रहे हैं, आज वज़ीर आज़म ने अपनी टीम के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और आज इसी वाले से हम बात करेंगे। रज़वान चौधरी साहब साथ हैं। जी रज़वान साहब, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? वालेकुम ठीक अस्सलाम, ठाक? अल्लाह का शुक्र है जी, ठीक ठाक। आप मैंने कहा ये काफ़ी अरसे बाद कोई अच्छी खबर मिली है। तो डोनर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ, तो इसमें कई जो दोस्त ममालिक हैं उन्होंने अरबों डॉलर की, यानी तकरीबन 10 अरब डॉलर की माली हाँ, इमदाद 9.7 कि 9.7 वो मिलने का ये इम्कान रोशन इम्कानात हैं, और जो कि हमारी मैशत डूबती हुई नैया जो है उसके लिए काफ़ी मुस्बत इशारे आए हैं जी, सामने। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। इस वक़्त ये एक बहुत बड़ी सपोर्ट है, और लेकिन अगर देखा जाए तो ये जितना भी पैसा आपको मिला है, ये मिला है आपको रिहैबिलिटेशन के लिए, जो फ्लड विक्टिम्स हैं उनकी रिहैबिलिटेशंस के लिए, जो फ्लड फैक्ट्रीज़ हैं तो इस वाले से डॉलर्स तो पाकिस्तान में आएंगे ना, ये हाँ, कम से डॉलर्स कम आएँगे। तो इस एक्टिविटी शुरू होगी और माशी एक्टिविटी का आगाज़ होगा, रिहेबिलिटेशन है, ज़ाहिर है कुछ लोगों को रोज़गार भी हमारे कुछ लेकिन अगर आप देखें को ना, मिलेगा। मतलब पूरा ओवरऑल देखें तो ये लॉस बहुत बड़ा है। बहुत बड़ा लॉस है जी। ये एक अंदाजे के मुताबिक ये कुछ 30.5 से लेके 30.10 बिलियन का लॉस है। सही कह रहे हैं, थर्टी सही कह थर्टी रहे हैं। वन बिलियन का लॉस है लॉस ऑलमोस्ट। के मुताबिक तो पैसे नहीं मिले, और बहरहाल इसमें आप कह सकते हैं कि कुछ ना कुछ तो हमें मिला है हाँ, बिल्कुल, आगे। काफ़ी इसमें हो सपोर्ट। सकता है लेकिन वो ड्यूरिंग ड्यूरिंग मतलब फ्लड भी काफ़ी सपोर्ट मिली है लोगों से, बाहर से भी पैसा आया है, अपने लोगों ने भी भेजा, मुस्लिम ठीक है मुल्कों जी, ने भी बीइंग अ दिए। पाकिस्तानी हम हुँ, अप्रिशिएट करते हैं इस चीज़ को। हाँ, बिल्कुल। बिला तफरीक ये पीडीएम की हुकूमत में हुआ है या पीटीआई की हुकूमत में होना था, लेकिन एज अ पाकिस्तानी मैं समझता हूँ चलें, कि इसमें तो सारी जमातें शामिल हैं ना, हाँ जी, एज अ ऑलमोस्ट। पाकिस्तानी हम समझते हैं जी, हुँ, इस हवाले से पॉइंट स्कोरिंग पीटीआई की जमात को या दूसरी जमात को नहीं करनी चाहिए। ये मुल्क में पैसा आना है, ये कोई इसको सियासी स्टांस ना लिया जाए इस चीज़ पे। बिल्कुल सही बात है। तो क्या समझते हैं जी रिजवान साहब, ये सूरत कुछ बेहतर होगी? किस किस मुल्क ने पैसे दिए हैं? क्या कोई कोई इसमें है जी आपके पास कोई डाटा? जो इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है, मेजर शेयर तो उन्होंने दिया है 4.2 बिलियन का, ठीक हो गया जी। और इसके अलावा 2 बिलियन को वर्ल्ड बैंक ने दिया है। बाकी ठीक है। थोड़ा-थोड़ा है, किसी ने अच्छा, ये 3 अमेरिकन फ्रांस ने दिया 300 अमेरिका की बिलियन का। तरफ से जो उनकी यूएस एड के तहत सिर्फ 10 करोड़ डॉलर का वो हाँ जी, यूएसएड का किया। 10 मिलियन डॉलर है शायद। हाँ जी, नहीं 10 करोड़ डॉलर का तकरीबन मेरे ख्याल से आ रहा है उनका सुनने में। बिल्कुल 77 मिलियन उन्होंने दिया है जापान ने, और इसी तरह से करके मुख्तलिफ मुल्कों ने थोड़ा-थोड़ा पूल करके ये ओवरऑल पूरा जो 9.7 बिलियन बनता है आपका, अच्छा, ये अरब हमारे डॉलर। आर्मी चीफ साहब भी गए थे सऊदी अरब, उम्रा अदा किया उधर उन्होंने, उधर से भी कोई वली अहद से भी मुलाकात हुई है, वहाँ से भी अच्छी खबरें हमें आ रही हैं कि पाकिस्तान को कुछ माली पैकेज वहाँ से भी कोई मिलेगा, या सऊदी अरब से भी। और जो इस टाइम अबतरी की सूरत हाल बनी हुई है पाकिस्तान में माशी, और ये इंपोर्ट के लिए पैसे नहीं हैं इनके पास, और बड़े गंभीर सूरत हाल है। बल्कि आटा भी हमें इंपोर्ट करना, गंदम भी इंपोर्ट करनी पड़ रही है, और गंदम आप देखें हमेशा इम्पोर्ट करते हैं। 150 तक किलो देसी आटा जो है उसका पहुंच गई कीमत। 160 तक मिल रहा है जी हाँ मार्केट जी, में। चंद दिन पहले तो जो मैंने ख़रीदा वो 150 तक था जी, अब बढ़ गई होगी और ये 200 तक तो तजावज़ कर जाएगी। और कुछ माहिरीन खदशा ज़ाहिर कर रहे हैं कि फ़रवरी में और मार्च में हुँ। आटे की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ सकता है। इस हवाले से हुकूमतों को सदबाब कर लेना चाहिए। अभी कह तो रहे हैं कि इन्होंने रशिया से कोई खरीदी है, कोई एक शिप चलिए आ जी, भी है। रशिया ने ख़रीदी है तो पंजाब हुकूमत का भी कुछ फ़र्ज़ बनता है कि ये तो। नहीं, बेसिकली तो देखा जाए तो ये सारी सूबाई हुकूमतों का ही हाँ काम है जी। ना, फेडरल गवर्नमेंट का ये काम और नहीं मैं है। समझता ये हूँ काम तो रिजवान साहब, पंजाब में हुकूमत नाम की कोई चीज़ नज़र ही नहीं आ रही। पूरे पाकिस्तान में नहीं है ऑलमोस्ट। अगर देखा जाए तो चारों सूबों के अंदर आप देखें ना, स्कैटर्ड है ना सारी देखें जी, पार्टियाँ। ख़ास तौर तो पे कम से कम पंजाब में सूबाई हुकूमत की है जो, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ परवेज़ साहब जो है, परवेज़ लाई साहब जो वज़ीर-ए-आला हैं, गवर्नमेंट किसी ना किसी तरह बचाने के चक्कर में है। इमरान खान साहब जो उन्हीं के तादी हैं, वो गवर्नमेंट को
ہر صورت اڑانے کے یا اس میں ڈرا کے رکھا ہوا ہے انہوں نے ہم ختم کریں گے، جبکہ پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے، جو اپوزیشن ہے، وہ اس کو اس کو اسمبلی کو توڑنے سے بچانے، اور ظاہر ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ دیکھیں کے لیے بھی خواب دیکھ رہے ہیں پی ڈی ایم والے۔ موجودہ جو ملکی صورتحال ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے تو یہ جو سیاسی اکھاڑا بنا ہوا ہے پنجاب پچھلے کچھ 6-8 ماہ سے، تو ان لوگوں کو تھوڑے ہوش کے ناخن لینے چاہیے، سارے ایک پیج پہ آ جائیں، اچھا کم از جی، کم اپنے میں ملک کے لیے رضوان دیکھیں۔ صاحب ایک چیز میں ضرور کہوں گا، اب جو کہا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہا جاتا ہے نیوٹرلز ہیں، نیوٹرلز ہو گئے ہیں، وہ چلو اچھی بات ہے، لیکن فی الحال جو جس نہج پہ پہنچا ہے اس میں تو اسٹیبلشمنٹ کی بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس معاملے کو کچھ نہ کچھ طریقے سے سیٹل ڈاؤن کروائیں، اس چیز کو بے شک نیوٹرلز ہو جائیں، اور یہ اس طرح یہ جو بلیاں لڑ رہی ہیں سیاسی جماعتیں، ایسی اس ٹائم بنی ہوئی ہے صورتحال، اور میں سمجھتا ہوں جی پی ٹی آئی کی جو سیاسی جماعت ہے ان کو بھی کوئی وہ رکھنا چاہیے، سنجیدگی دکھانی چاہیے اس حوالے سے۔ دیکھیں یہ ساری سب کیا دھرا تو اسٹیبلشمنٹ کا ہی ہے نا، ابھی بھی کوئی نیوٹرل نہیں ہے، مطلب کر رہے ہیں سب کچھ انہی لوگوں نے کیا ہوا ہے نہیں جی، ابھی فی بھی۔ الحال تو انہوں نے جو تو اعلان بہرحال کیا ہے ہم تو ان کے اعلان تو اعلان پہ ہمیشہ سے یہی ہوتا ہے۔ کہ یقین رکھتے ہیں کہ جی امید ہے کہ ایسا ہی سلسلہ چلے گا، سر آپ کیونکہ دیکھیں اسٹیبلشمنٹ چینج جس ہوئی ہے اوپر وقت سے۔ باجوہ صاحب آرمی چیف تھے تو باجوہ صاحب اس وقت تو ہی کہتے تھے کہ میں لایا ہوں ان کو، ابھی وہ کھلم کھلا کہہ رہے ہیں کہ میں لایا ہوں ان کو، میں نے ان کو گورنمنٹ دی پی ٹی آئی کو، تو یہ کہتے یہی ہوتے ہیں کہ جی ہم تو نہیں ہیں جی، ہم تو نیوٹرل ہیں، اور بعد میں پھر بولتے ہیں یہ کہ ہم نے جو یہ بھی کیا اب تھا، ہم نے بعد وہ میں کیا تھا۔ بولیں جو بھی ہے۔ تو اچھا زبان صاحب، یہ کب تک یہ پیسہ کس شکل میں آئے گا ریہیبلیٹیشن کے یہ ابھی لیے؟ ان کچھ کے پتہ حوالے نہیں ہے، دیں گے یا یہ ابھی دوست کچھ پتہ ممالک نہیں ہے خود؟ جی، یہ ابھی اناؤنس کیا ان لوگوں نے، اب وہ کیش کی صورت میں دیتے ہیں ان کو اچھا، یو ایس ایڈ کے یا بارے میں آپ کے بھی علم میں ہے کہ وہ پیسہ خود لگاتے ہیں وہ خود لگاتے پروجیکٹس ہیں۔ میں، اور وہ میرا نہیں خیال کہ حکومت پاکستان کو خود براہ راست دیا جائے گا، وہ دیں گے، ریہیبلیٹیشن کے پروجیکٹ خود کرتے ہیں خود زیادہ۔ کرتے ہیں، اور میرے خیال سے اگر دوست ممالک یا جو بھی ہیں اس میں کچھ کریں گے، جس طرح 2005 کا زلزلہ آیا تھا تو بہت سے دوست ممالک نے پیسے دینے کی بجائے خود ریہیبلیٹیشن میں حصہ لیا تھا، اس ایسے میں ہی 2005 میں جو آزاد کشمیر میں مجھے ابھی بھی یہی لگتا ہے، اس زلزلہ کی آیا وجہ تھا۔ یہ ہے کہ ٹرسٹ تو نہیں ہے نا ہمارے اوپر، کہ ان کو پتہ ہے کہ پیسہ ان کو ملے گا کسی اور چیز کے لیے، یہ خرچ کہیں اور کریں گے، اور پھر یہ بھوکے ننگے ہو کے بیٹھ جائیں گے، پھر مانگیں گے، تو یہ چل تو تو اس یہی رہا ٹائم، ہے نا۔ اچھا ایک چیز ہمیں کنفیس کرنی چاہیے کہ پورے خطے میں یہ کہا جاتا ہے یہ مہنگائی کا انٹرنیشنل بڑا امپیکٹ ہے، لیکن پورے خطے کی صرف میں بات کروں گا رضوان صاحب، پورے خطے میں اس ٹائم پاکستان اکنامکلی سب سے پیچھے ہے، سب سے پیچھے اس میں کوئی کرونا صرف پاکستان میں آیا ہے؟ نہیں، پاکستان میں تو کرونا آیا ہی نہیں، دوسروں کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں کرونا آیا ہی نہیں، پاکستان کے اوپر وہ امپیکٹ تو آیا ہی نہیں بالکل، ان کی ٹھیک ہے۔ اکانومی سٹیبل ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں بحیثیت قوم ہی بے ایمان ہے، جس ملک کے اندر انصاف ٹکوں میں بکتا ہوگا نا، اس ملک کے حالات کبھی سدھریں گے نہیں۔ اور میں آپ کو بتاؤں رضوان صاحب، تو اس ملک کی اگر ڈسپلن کو دیکھنا نا آپ نے، اس ملک کے ڈسپلن کو دیکھیں تو سب سے پہلے آپ سڑکوں پہ آ جائیں، آپ کو پتہ چل جائے گا ناظرین کہ ڈسپلن کتنا ہے۔ لاہور جیسے میٹروپولیٹن سٹی میں مال روڈ پر جو ٹریفک بے ہنگم آج کل رہ رہی ہے، کتنا ڈسپلن ہے وہ آپ کی، اس میں وکلاء حضرات مظاہرے کر رہے ہیں، مین روڈز بند کر رہے ہیں، لوگوں کو ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے، یہ کوئی ڈسپلن ہے؟ بس ایسے ہی ہے جی، یہ وہ لوگ ہیں جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے کاؤنٹر پارٹ ہیں۔ ناظرین، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ خوش آئند ہے جنیوا میں جو بھی یہ ہماری ڈونر کانفرنس ہوئی اور اس کے نتیجے میں مثبت اشارے آئے ہیں۔ لیکن علی صاحب میری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دوبارہ کبھی اس طرح سے ہاتھ پھیلانے کی نوبت نہ آئے۔ دیکھیں جی، یہ ہاتھ تو دیکھیں گزشتہ مطلب 75 آپ سالوں یہ سے دیکھیں پھیلائے نا، جا یہ رہے ہیں، یہ میں تو یہ آپ کو ہم بتاؤں لوگ تو بڑے فخر سے بتا رہے ہیں جی اتنے پیسے آ گئے، اتنے پیسے آ گئے، لیکن کتنے شرم کی بات ہے۔ بالکل شرم کی بات ہے اس آپ میں۔ کے اپنے پلے ایک پیسہ نہیں ہے، آپ کو ہمیشہ جب بھی کوئی مسئلہ بنتا ہے آپ لوگوں کے سامنے بھیک کا کٹورا لے دیکھیں کے جی، نکل جاتے ہیں۔ 2005 کا تو زلزلہ ہو یا یہ 2022 کا سیلاب ہو، اس میں ہم خود اپنے سٹیبلٹی ہمارے میں اتنی نہیں کہ ہم خود ایسی جو وبائیں آتی ہیں یا ایسے جو کرائسس آتے ہیں اس میں ہم خود اپنی مدد آپ کے تحت معاملات کو بہتر کر سکیں۔ فوراً ہی ہمارے حکمران جو ہیں کٹورا لیے پھرتے ہیں، ایک معاشی طور پہ ابتری ہے، بالکل مکمل صحیح بات ہے، بالکل ایسے مکمل ابتری ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ صورتحال بہتر ہوگی معاشی یہ اس یہ لحاظ سے۔ جیسے وہ ہوتا ہے نا کہ وہ ایک نہیں مانگ سکا، اس کو ہٹا دیا اور دوسرے کو لگا دیا، تو مانگ کے لا بھی چلیں تو زیادہ ناظرین، بہرحال اب اس کو سم اپ کرتے ہیں، نیکسٹ ایسے ٹائم ہی انشاءاللہ تعالیٰ نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے علی فاروق اور رضوان چودھری کو اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔